اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جیوے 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 گھومن علم کے مینار گھومن، اے امام آپ کی روح خطابت کس قدر پر جوش ہے، جس کے ہر شعلے سے روح دغر حیرت کوش ہے، آپ کی آواز پر دنیا ہماتن گوش ہے، اے امام ابو حنیفہ، اے امام ابو حنیفہ کے حقیقی ترجمہ، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، ایک نفس میں گئے تیرے صد بجلیوں کا اہتمام، بحر علم و معرفت ہے آپ کے سینے کا نام، آپ کا کرتا رہے گا ہر زمانہ احترام، گونجتا رہے جائے گا گونجتا رہے جائے گا تیری صدا سے ہر مکان، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جیو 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 گھومن صاحب افکار گھومن، آپ کی حق گو زباں جو مورد الہام ہے، اہل بدعت کے لیے ایک موت کا پیغام ہے، اس لیے دشمن تیرا ہر ہر جگہ ناکام ہے، دل تیرا کوہ گرا، دل تیرا کوہ گرا، تیری زباں برق تپا، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جلال حق بتائی دے خدا باطل شکن، پیش رو در غلقے گردا بے عشق ظلمنن، محو از روی زمین کن بدعت و شرک و فتن، قلب من اے روح من ہا، قلب من اے روح من، اے جان من اے جان جان، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، اے امام اہل سنت، اے امام اہل سنت، اے امیر کارواں، حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں، جیو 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 گھومن پر سر پیکار گھومن، اے محدث اے مفسر اے فقیہ بے بدل، کارزار علم کے ہے آپ ایک ضرب المثل،
علم والے آپ کو کہتے ہیں راضی آج کل نقش ہے تاریخ میں ہاں نقش ہے تاریخ میں تیرے عظیمت کے نشاں حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں يديك ربنا أعطاك سيف الباسلين في علوم الاعتقاد إنما أنت المعين أمح شركا باليراع وانشر الحق المبين صاحب العلم القديم صاحب العلم القديم والجديد والبيا حضرت الياس گھمن عصر کے روح روا فصل گل کن درخزاں دیدہ چمن انقلاب علم برپا کن دری دنیا یزن اے نسیم زہد و تقوی اے بہار علم و فن مسلک دیوبند ہاں مسلک دیوبند را محفوظ کن اے مہربان حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں مدرسوں کا مسجدوں کا دعوت تبلیغ کا زمزمہ ہے خانقاہوں میں تیری تقریر کا تو جہاد ہاں تو جہاد فی سبیل اللہ کا ہے پاسباں حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں تیری قلعِ اسلام کی دیوار ہے آپ کا کردار اہلِ حق چوکیدار ہے آپ کی گفتار کیا گفتار ہے تلوار ہے ہیں دلائل آپ کے ہیں دلائل آپ کے مثل سر تیغوسینا حضرت الیاس گھمن عصر کے روح رواں حادثوں سے جس کو ایک لمحہ نہیں غاسل فراغ آدھیوں کی زد میں وہ دیوبند کا روشن چراغ جلوہائے علم سے کر
کرتا ہے دل کو باغ باغ ہے ضیا بازی ہاں ہے ضیا بازی انہی جلووں سے روشن آشیاں حضرت الیاس گھمن عصر کے روح روان بازی کے دلدار گھومن بازی کے دلدار گھومن محترم سامعین آپ سماعت فرما رہے تھے تذکرہ آسمان علم کے بے بال و پر شہباز کا جس نے آج اپنی قوت گویائی اور سرمایہ علم سے پورے عالم کو انگشت بدندہ کیا ہے دلائل کا وہ شہنشاہ جس نے اپنی حجج ساطعہ اور براہین قاطعہ سے مبتدعین کے دانت کھٹے کیے جی ہاں میری مراد ہے امیر اتحاد اہل سنت والجماعت بطل حر حضرت مولانا محمد الیاس گھومن حفظہ اللہ جس کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں ملک پاکستان کے مشہور و معروف نعتخواں حافظ زین العابدین جلالی اور ان کے فرزند محمد اطہر جلالی اور یہ بہترین کلام ہے حضرت مولانا ضیاء الرحمن البازی کا ریکارڈنگ تراب سٹوڈیو لکی مار اہل سنت اے امام اہل سنت اے امیر کاروان حضرت الیاس گھومن عصر کے روح رواں جیو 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 گھومن علم کے مینار گھومن جیو گھومن جیو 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 گھومن جیو جیو